اشکوں سے تصویر بنائی ساری رات، اشکوں سے تصویر بنائی ساری رات، ہم نے تیری یاد بنائی ساری رات، اشکوں سے تصویر بنائی ساری رات، ہم نے تیری یاد بنائی ساری رات، تیری یاد کے کتنے منظر بیت گئے، تیری یاد کے کتنے منظر بیت گئے، خالی کمرہ میل جدائی ساری رات، تیری یاد کے کتنے منظر بیت گئے، خالی کمرہ میل جدائی ساری رات، تم نے تو بس دن چڑھتا ہی دیکھا ہے، تم نے تو بس دن چڑھتا ہی دیکھا ہے، میری آنکھوں کی بینائی ساری رات، تم نے تو بس دن چڑھتا ہی دیکھا ہے، میری آنکھوں کی بینائی ساری رات۔ کچھ شعر اور کے، اگر وہ راہ میں سستایا بہت ہے، اگر وہ راہ میں سستایا بہت ہے، تھکن پھر کیوں اٹھا لایا بہت ہے، اگر وہ راہ میں سستایا بہت ہے، تھکن پھر کیوں اٹھا لایا بہت ہے، میرے اور ملک میں یہ مشترک ہے، میرے اور ملک میں یہ مشترک ہے کہ لوگوں نے ہمیں کھایا بہت ہے، میرے اور ملک میں یہ مشترک ہے، میرے اور ملک میں یہ مشترک ہے کہ لوگوں نے ہمیں کھایا بہت ہے، ہمیں سمجھانا دنیا سے تعلق، ہمیں سمجھانا دنیا سے تعلق، اسے یہ ہم نے سمجھایا بہت ہے، ہمیں سمجھانا دنیا سے تعلق، اسے یہ ہم نے سمجھایا بہت ہے، تیرے ہونٹوں کی گرمی کہہ رہی ہے، تیرے ہونٹوں کی گرمی کہہ رہی ہے، دسمبر تو نے بھڑکایا بہت ہے، تیرے ہونٹوں کی گرمی کہہ رہی ہے، دسمبر تو نے بھڑکایا بہت ہے، اب اس کو چھوڑ بھی دو یار ناصر، اب اس کو چھوڑ بھی دو یار ناصر، کہ اس نے جتنا تڑپایا بہت ہے، اب اس کو چھوڑ بھی دو یار ناصر، کہ اس نے جتنا تڑپایا بہت ہے، میرے اور ملک میں یہ مشترک ہے کہ لوگوں نے ہمیں کھایا بہت ہے۔